मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। आपकी ज़्यादा शादियों के मुतालिक आगाही, ये मर्द हजरात में जज्बा, आगाही की वजह से मर्द में जज्बा पैदा हो रहा है। काफ़ी लोग इस तरफ मुतवज्जे हो रहे हैं और मेरे अपने ख़ानदान वाले 3 अफराद तैयार हो गए हैं, मगर हमारे माशरे में ख़वातीन और घर वाले तैयार नहीं, और दूसरी शादी वाले को रिश्ता नहीं देते। शादी दफ्तर वाले भी दूसरी का सुन के भगा देते हैं। जो मेरे साथ हुआ है सब वही बातें बता रहा है। मैंने शादी दफ्तर में फ़ोन करके एक दफ़ा बताया, 2000 फलाने की बात है, काफ़ी पुरानी, कि कोई तीसरी के लिए कोई मैं 2 हैं। तो उन्होंने कहा दिमाग ख़राब है आपका, 2 हैं। मैंने कहा देखें कोई माजूर होती है। ऐसा बदतमीज़ी से फ़ोन बंद किया ना उस खातून ने, अब शायद सुनती हो बयान, इतनी इंसल्ट। मैंने कहा कोई माजूर हो तो भी ऐसा बदतमीज़ी से। मैंने कहा देखें मैं अलग कर दूंगा, माजूर भी चलेगी। बहुत बदतमीज़ी की उन्होंने मेरे साथ। अच्छा, जिन लोगों ने मुझे रिजेक्ट किया था ना 10-10 साल पहले, 12-12 साल पहले, उनमें से बाज़ अब मुझसे राब्ते कर रहे हैं। समझ में आ रही है बात? तो हालांकि मुझे पहले बहुत मैंने पीछे पड़ा था, अब मैंने कहा भाई अब मैं नहीं हो रहा मुझसे। बाकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाने की जरूरत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहिए ना, ये बहुत बेगैरती की बातें करते हैं आजकल। अच्छा मेरे भाई तैयार नहीं हो रहे, इस हवाले से कोई भी काम नहीं हो रहा। दूसरी शादी वाले हसरत से घूम रहे हैं। आपसे दरख्वास्त है कि मैं आपसे मर्द हजरात में ये जज्बा, आपने जो मर्द हजरात में ये जज्बा बेदार किया, इस तरह दूसरी पार्टी वालों को भी मोटिवेट करें, यानी लड़कियों को भी करें कि दूसरी वाले को दे दें। इस वक्त ज़रूरत है कि लोग एक नेटवर्क बनाएं और दूसरी शादी करने वालों के लिए रिश्ते का कोई सेटअप तरतीब दें। मिन जानिब इमरान तू पिटेगा आज घर में, बता रहा हूँ मैं। तूने नाम भी लिख दिया अपना पिटेगा आज। ये सवाल बहुत से लोग करते हैं कि हम दूसरी के लिए एग्री हैं मगर कोई रिश्ता नहीं दे रहा। बाज़ मुझे कहते हैं कि आप सिफारिश कर दें, तो मैं सिफारिश नहीं करता। मैं कहता हूँ मैं आपको जानता नहीं, पता नहीं आप दूसरी को पाल पाएंगे कि नहीं पाल पाएंगे, मुसीबत में मैं मुब्तला हो जाऊँगा, तो मुझे क्या पता आप रख पाएंगे कि नहीं पाएंगे। देखो ये नेचुरल है। नेचुरल का मतलब इसमें कोई नेटवर्क की ज़रूरत नहीं है। जो करना चाहता है करने की कोशिश करे, और जिसको ज़रूरत होगी वो आपकी दूसरी बीवी बन जाएगी अगर उसको समझ में आएगा। तो ये इस बेस पर है। जैसे आप कोई चीज़ मार्केट में ला के बेचने के लिए रखते हो, कस्टमर को तरगीब थोड़ी दी जाती है खरीदो। जिसको ज़रूरत होगी आपसे आके खरीदेगा, नहीं होगी तो आप मक्खियाँ मारते रहो बैठ के, ठीक है ना। तो आपके अंदर कोई काबिलियत होगी ना, कोई एबिलिटी होगी, तो लोग कहेंगे यार देखो दूसरी पे कोई नहीं अपनी बेटी देता, क्योंकि सबको शोकन का खतरा होता है कि पता नहीं यार कोई भी नहीं देगा, और सही कर रहा है वो नहीं देके, क्योंकि वो अपनी बेटी का बेहतर सोचेगा ना। तो वो क्यों देगा अगर उसको कमारा मिल रहा है? वो आपको जब देगा जब उसको कोई कमारा नहीं मिल रहा होगा, उसकी एज निकलती जा रही है बेटी की, फिर वो कहेगा समथिंग इज बेटर देन नथिंग। फिर भी वो आपको दूसरी की ये सोच के देगा कि यार अभी तो कंवारेपन का एक टेंशन है, ऐसा ना हो कि आपकी बीवी बनने के बाद आप उसको उससे बड़ी टेंशन में डाल दो। लिहाजा फिर वो देखेगा कि आप कितने स्टेबल हैं, 2 को पाल सकते हैं कि नहीं, ये वो फैसला करेगा। आपने तो कर लिया कि मैं 4 कर सकता हूं, लड़की वालों का भी अपनी एक राय होगी, और ये उस राय में बिल्कुल हक बजानिब है। समझ में है? तो वो देखेंगे कि यार ये 2 को रख सकता है कि नहीं रख सकता, कितनी आमदन है भाई, आप घर कहाँ दोगे, आप में पहली के साथ आपका सलूक कैसा है, तो ये उनका हक है। तो वो तमाम चीज़ों से गुजर के जब आप पास होगे तो वो देंगे, वरना वो नहीं देंगे, मेरी सिफारिश से भी नहीं देंगे, और देना भी नहीं चाहिए उनको। समझते हो? क्योंकि वो अपने लिए, तो आप ट्राई करते रहें तो आपको ट्राई करने का सवाब मिल जाएगा, और बाय चांस इसमें हो सकता है कोई बेगम भी मिल जाए आपको, नहीं मिले तो सवाब की गारंटी है ठीक है ना। तो इसलिए ये ऐसे ही चलेगा, और चंद लोग जब करेंगे ना तो आहिस्ता आहिस्ता माहौल बनना शुरू। अभी लड़की वाले से बाज़ दफ़ा अच्छा बंदा भी मिल रहा होता है, उनको स्टेबल भी होता है, अलग भी घर लेके दे रहा है, लेकिन वो डर रहे होते हैं। तो जब 2-4 लोग भी इसमें कामयाब होंगे और भी लोग, तो फिर वो डरना छोड़ देंगे, वो कहेंगे नहीं यार ये ठीक है। जैसे सऊदी अरब में तो ऐसा जो नहीं कर रहा उससे लोग पूछ रहे होते हैं खैरियत है, एक ही को लेके 10 साल से घूम रहे हो वजह। लेकिन हमारे यहाँ ये कल्चर नहीं है। तो जब काम करेंगे तो कल्चर आहिस्ता आहिस्ता, शुरू में लोगों को मुश्किलात होंगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता आदि। तो आप कोशिश जारी रखें अपने जिम्मेदारी पे, अपने खर्चे पे।
باقی سسرال والوں کا ذہن کوئی نہیں بنا سکتا بھائی. سسرال والوں کو کون ذہن, وہ کہیں گے ہاں آپ کو ہم سوکن کی اجازت دے رہے ہیں. وہ کیوں دیں گے اجازت؟ تو وہ نہیں دیں گے اجازت. اگر شوہر غصے کی حالت میں یہ ہو گیا تھا میرا بھائی مسئلہ, اگر کوئی بھی ماں اپنے بیٹے کی شادی کے بعد اپنے بیٹے اور بہو پر کالا عمل کروائے رشتہ ختم کرنے کے لیے, تو ایسی ماں کے لیے شریعت میں کیا حکم ہے؟ اماں اماں ہی ہوتی ہے, اماں سے محبت سے پیش آؤ. اگر بیگم پہ ظلم ہو رہا ہے تو بیگم کو اماں سے الگ رکھ لو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ بیگم کو الگ رکھو, خود اماں کی خدمت آ کے کر دیا کرو. بیگم کو پھر ایسی سخت مجبوری میں اماں کے ساتھ نہ رکھو. نفل روزہ توڑ دیا تو قضا کرنی ہوگی, جی ہاں, کیونکہ قرآن میں آتا ہے لا تبطلوا اعمالکم, اپنے عمل کو ضائع مت کرو. جب رکھا ہی نہیں تھا تو پھر عمل تھا ہی نہیں, رکھ کے توڑ دیا تو اس کا مطلب عمل کو کیا کر دیا؟ ضائع. تو اسی آیت سے امام حنیفہ نے استدلال کیا ہے کہ نفل آپ پر لازم نہیں ہے, شروع کر دیں تو پورا کرنا لازم. دیگر ائمہ کے نزدیک نفل نماز توڑ دی واجب نہیں ہے, نفل روزہ توڑ دیا آپ پر قضا واجب نہیں ہے. امام حنیفہ کہتے ہیں نہیں, رکھنا ضروری نہیں تھا, جب کر لیا تو اس کی تکمیل کیا ہے؟ کیونکہ عمل کو اس آیت سے پتہ چلتا ہے بچانا لازم ہے. سمجھتے ہیں؟ فرض نماز کے بعد سنتوں کی جگہ سے ہٹ کر دوسری جگہ پڑھنی چاہیے, بہتر ہے دوسری جگہ پڑھ لیں. نماز میں جو ہونٹ ہلا کر تسبیحات اور تلاوت وغیرہ نہ کرے, اس کے بارے میں کہوں گا نماز ہی نہیں ہوگی. بعض لوگ چپ کھڑے ہوتے ہیں نماز میں, اتنا سبھی ہونٹ نہیں ہلتا ان کا, حالانکہ کچھ الفاظ ایسے ہیں جو ہونٹ ہلائے بغیر ان کا تلفظ ادا ہو ہی نہیں سکتا. میں نے خود دیکھا ہے ایسے چپ پڑے ہوئے ہوں گے. ابے بھائی کچھ الفاظ تو ایسے ہیں نا جن میں ہونٹ ہلے گا, تو ان کو تنبیہ کر دینی چاہیے. اچھا میرے بھائی سر ڈھانپ کر رکھنا سنت ہے, تو لوگ بولتے ہیں کہ اس زمانے میں تو ایسی ٹوپیاں ہوتی ہی نہیں تھیں, تو یہ سنت کیسے ہوا؟ سر ڈھانپ کے رکھنا سنت ہے, کسی بھی چیز سے ڈھانپو, بہتر ہے سر ڈھانپ کے رکھیں آپ. نہیں دل میں نہیں ہوتی. امام جعفر کون ہیں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ امام حنیفہ کے بھی استاذ ہیں. جی بالکل, امام جعفر صادق بہت بڑے محدث فقیہ تھے, اہل بیت میں سے تھے, امام ابو حنیفہ کے استاذوں میں سے تھے, قابل احترام ہے. سمجھتے ہو؟ تو ان کی ذات اور شخصیت کے بارے میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے. عرس میں کیا ہوتا ہے؟ عرس کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں. عرس کی کوئی قسم نہیں ہوتی, عرس حرام ہے, ناجائز ہے, بدعت ہے. نبی کے دور میں بتاؤ کسی کا عرس ہوا ہو, یا نبی کے دنیا سے جانے کے بعد صحابہ میں کسی کی قبر پہ عرس ہوا؟ تو یہ جائز نہیں, حرام ہے. کوئی بھی اسکالرس کی تو دو قسمیں میں نے بتائی ہیں, عرس کی کوئی ایک ہی قسم ہے, بدعت. عرس میں کیا ہوتا ہے؟ جس سے فجر کی آنکھ نہ کھل پاتی ہو تو وہ پوری رات جاگ کر گزارے تاکہ فجر قضا نہ ہو. نہیں, ایسا نہیں ہے. فجر میں اگر آنکھ نہیں کھلتی تو بھی شریعت میں آپ کو رات کو سونے کی اجازت ہے, البتہ آنکھ کھولنے کا پورا انتظام کر کے سوئیں. اتنا شریعت نے مکلف نہیں بنایا کہ آپ رات سوئیں ہی نہیں, تو پاگل ہو جائیں گے تھوڑے دنوں میں. ایک صحابی کا ایسا ہی واقعہ حدیث میں آتا ہے, وہ بکریاں چرا کے رات کو آیا کرتے تھے, جب سوتے تھے تو اس زمانے میں الارم والی گھڑیاں نہیں تھیں, تو وہ ان کی آنکھ نہیں کھلتی تھی, تو پھر نبی نے فرمایا جیسے ہی آنکھ کھلے ویسے نماز پڑھ لو. لیکن یہ اس دور کی بات ہے جب آنکھ کھلنے کا کوئی انتظام, گاؤں دیہاتوں میں تھے, پہاڑوں میں سو جایا کرتے تھے, تو آنکھ کھلنے کا جب انتظام ہے تو کیونکہ یہ تو اختیار میں ہی نہیں ہے نا, تو شریعت نے اس کا مکلف نہیں بنایا کہ آپ سوئیں نہیں. اللہ میاں نے کہا ہے کہ سوئیں اور اٹھنے کا انتظام کر کے سوئیں. پھر بھی آنکھ نہ کھلے تو وہ معاف ہے. انتظام کیا ہے؟ بیگم کو بتا دیں, بیگم ایسے اٹھائے گی کہ آپ کے باپ بھی اٹھے گا انشاءاللہ. صحیح ہے نا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ الارم دور رکھ کے سوئیں. بعض لوگ سوتے سوتے الارم کو دھاڑ کر کے مارتے ہیں, وہ آٹومیٹکلی بند ہو جاتا ہے. الارم دور رکھیں, تیز الارم ہو تاکہ اٹھ کے جا کے اس کو بند کریں, تو تیز الارم ہو. تو ایسے بہت سارے طریقے ہیں. اچھا بھائی, جمعے کے دن عصر کے بعد 10 مرتبہ جو درود شریف پڑھنے کی فضیلت ہے, اس حدیث کو آپ ضعیف کہتے ہیں, لیکن مسجد میں ضعیف حدیث ہے, لیکن ویسے جمعے کے دن درود شریف پڑھنا صحیح حدیث سے اس کی فضیلت ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کے دن مجھ پہ کثرت سے درود پڑھا کرو. اس لیے عصر کے بعد یا کوئی بھی ٹائم پہ, عصر میں ذرا کیونکہ جمعے سے پہلے تیاری کا ٹائم ہوتا ہے, پھر جمعے کے بعد لوگ آرام کرتے ہیں, تو عصر کے بعد اس لیے لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں. نہیں تو جمعے کی نماز سے پہلے بھی آگے پڑھ سکتے ہیں. اچھا بھائی, کسی کو بائک پر لفٹ دینا کیسا ہے؟ کیونکہ ڈر بھی ہوتا ہے کہ ہمیں لوٹ نہ لے, اور پھر ایسے تو مدد بھی نہیں کر سکتے. اگر بار بار بندے کو لفٹ مل جائے تو اس کی عادت بھی پڑ سکتی ہے. دیکھو کراچی کے حالات ایسے ہیں کہ جب تک یقین نہ ہونا بندہ ٹھیک ہے, اس وقت لفٹ دینے کے تکلف کی کوشش مت کرو. پہلے جلب دفع مضرت ہے, اپنی جان کی اور مال کی حفاظت ہے, اس کے بعد. اور ویسے بھی یہ کراچی ہے نا, کل بسیں چل رہی ہیں, رکشے چل رہے ہیں, چنچیاں چل رہی ہیں,
تو کیا ضرورت ہے؟ آپ کہہ سکتے ہو سکتا ہے وہ مجبور ہو سکتا ہے ڈاکو بھی تو ہو نا یہ بھی تو ہو سکتا ہے. اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے اس میں. اور پھر بعض لوگ بھکاری بن جاتے ہیں, پیسے ہوتے ہیں جیب میں, روزانہ وہیں گھنا بن کے کھڑا ہوا ہوگا آ کے کہ کوئی مجھے لفٹ دے دے. تو ایسے نالائقوں کی تو بھکاری پن میں اضافہ کر رہے ہو آپ. غیرت مند آدمی ہوتا ہے وہ کہتا ہے یار میں کیوں کسی سے لفٹ مانگوں, میں جاؤں اپنے بس میں سفر کروں. میں جو بچے حفظ کر رہے ہوتے ہیں تو حفظ کرتے وقت وہ تجوید کی غلطیاں ہوتی ہیں, معاف ہوتی ہیں. جی معاف ہوتی ہیں بھائی. اچھا آخری سوال یہ ہو گیا. محض موبائل پر, جو شخص موبائل پر بد نظری کرتا ہے تو موبائل کا استعمال ترک کیسے کرے, جبکہ یونیورسٹی اور جاب کے متعلق بھی کام منسلک ہوتے ہیں. تو موبائل نہ چھوڑے جب مجبوری ہے, تو پھر بس اپنے بد نظری پہ جو ہے نا سزا متعین کرے. جب بد نظری کروں گا اتنے پیسے صدقہ کروں گا یا اتنے روزے رکھوں گا, روزے سے زیادہ ہو جائیں ابھی اتنا سزا مشکل ہو جاتی ہے تو پھر کرتا ہی نہیں آدمی. پیسے کچھ متعین کر لیں, جب کوئی بد نظری کی تو اتنے پیسے صدقہ. جیسے جیسے بد نظری کم ہو جائے نا, جب 100 دفعہ کرتے تھے تو 1000 روپے جا رہے تھے, ایک مثال دے رہا ہوں, تو تھوڑی سی کم ہوگی, جب سے تھوڑی سی کم ہوئی تو ریٹ کیا کر دیں, بڑھا دیں. تو ایسے آہستہ آہستہ انشاءاللہ کنٹرول ہو جائے گا. کیونکہ اب یہ چیزیں اس زمانے میں ان سے بالکل اجتناب کرنا یہ ممکن نہیں رہا ہے. اچھا میرے بھائی